व्यूवर्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। मैं हूं समन गुल और मेरे साथ मौजूद है नादिया मिर्जा। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? जी बिल्कुल ठीक। कैसा रहा कल का एक्सपीरियंस आपका? बहुत अच्छा था। कैसा फीडबैक मिला? अच्छा, बहुत अच्छे कमेंट्स भी मिले, लोगों ने लाइक किया, सब्सक्राइब किया, उनके लिए बहुत बहुत थैंक्स। और आज देखते हैं। चले मैम, आज फर्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि इमरान खान बहुत कामयाब जलसे कर रहे हैं और हर जलसे में वो कह रहे हैं, अपनी आवाम से पूछ रहे हैं कि क्या वो इस्लामाबाद आने के लिए तैयार हैं। तो क्या वो जो है अपनी आवाम से इस्लामाबाद को कॉल देने जा रहे हैं कि नहीं? देखिए, मैं एक बात बताऊं कि इसमें तो कोई शक नहीं है कि इमरान खान साहब एक बड़े कामयाब जलसे कर रहे हैं। और जो लोग ये पिछले, बल्कि लोग नहीं, हम खुद ये बात कर रहे थे जब से इमरान खान वजीर आजम या वजीर आजम हाउस से निकले थे कि क्या अभी जो चार्ज है, जो मोमेंटम बना हुआ है, इस मोमेंटम को कायम रख पाएंगे या इस मोमेंटम को सस्टेन कर पाएंगे इमरान खान साहब? तो इमरान खान ने अभी तक साबित किया कि वो इसको सस्टेन रख रहे हैं और इस मोमेंटम को सस्टेन रख पा रहे हैं। अब जो बात है कि यही वजह है कि वो एक कामयाब जलसे कर रहे हैं। कोई जलसे में हम नहीं कह सकते कि इसमें लोग नहीं निकले, बावजूद इसके कि सैलाब आ रहे हैं, लोग परेशान हैं, महंगाई शदीद है, बिजली के बिल आपको पता है, खान साहब ने भी आज जिक्र किया। उसके बावजूद लोग उनके जलसों में निकल रहे हैं, उनके जलसों को कामयाब बना रहे हैं। अच्छा, दूसरी बात जो इस्लामाबाद है ना, मैं आपको बताऊं कि मैं एक बड़े अहम सोर्स से मैं आपको ये खबर दे रही हूँ कि कल एक बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई है। और मैं ये भी नहीं बता सकती कि वो मीटिंग किसकी हुई है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट एक मीटिंग हुई है। उस मीटिंग में ये बात हुई है कि जो कल का खिताब था जो इमरान खान साहब ने किया, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज उन्होंने दिया था कि मैं 4 महीने से ये बर्दाश्त कर रहा हूं, अब और नहीं, मुझे दीवार से लगाओगे तो फिर मैं उनके नाम दे दूंगा। अब ये वाला जो एक मैसेज जब खान साहब ने दिया ना, मैं तो इसको मैसेज ज्यादा वार्निंग लेती हूँ, तो फिर वो जो कांपे थी ना वो टांगने लगी। तो फिर कल एक बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई है, वहां खान साहब ने ये मैसेज भिजवाया है कि एनफ इज एनफ। मतलब वो देख रहे हैं कि उनको नायल करने की कोशिश हो रही है, उन पर 27 के करीब केसेस लगा दिए। तो उसमें जो है कुछ नरमी नहीं कह सकते, लेकिन कुछ सख्त चीजें और कुछ सख्त मैसेजेस का तबादला हुआ है। तो खान साहब ने जो वार्निंग जलसे में दी है, वही वाला वार्निंग वाला मैसेज वहां भी पहुंचाया है। उन्होंने ये कहा कि हम देखते हैं, आप जो कर सकते हैं कर लें। तो इस वक्त जो है वो बर्फ पिघली नहीं है और जो मुलाकातें चल रही हैं उनमें कुछ सख्ती भी आई है और अपने अंदर तस्लीम कर रहे हैं। लेकिन खान साहब की इस्लामाबाद जो देने की कॉल है, तो इस वक्त इस्लामाबाद कॉल सितंबर में शायद खान साहब आखिर तक ये कॉल दे सकते हैं। और डिपेंड ये करता है कि जो उनके जो केसेस हैं, क्योंकि सारा जो मामला है वो खान साहब पे केसेस और उनकी नाअहली से जुड़ा हुआ है, कि वो ये समझते हैं कि अगर उन्होंने एक एक्सट्रीम जो स्टेप होगा वो उनकी नाअहली होगी, और अगर खान साहब को नाअहल करार दे दिया, जो दहशतगर्दी के और दीगर जो लगाए हैं 62, 63 और बहुत सारी चीजें, तो फिर खान साहब जो है वो पूरे तैयार बैठे हैं और उन्होंने पूरी तैयारी खुद भी कर रखी है, अवाम को भी तैयार कर रखा है कि अगर हवाएं मजीद मुखालिफ हुई और किसी ने हवा को मजीद खान साहब के मुखालिफ करने की कोशिश की, तो फिर खान साहब आखिरी ऑप्शन के तौर पर ये काम करेंगे कि वो इस्लामाबाद आने की कॉल देंगे और फिर दुनिया देखेगी कि क्या होगा। मैम, सितंबर का महीना आ गया और इसको भी बड़ा अहमियत का हामिल दिया जा रहा है, तो इसके बारे में थोड़ा बताओ। बिल्कुल सही आप कह रही है, क्योंकि सितंबर जो है ना, सितंबर को जो है ना वो सितमगर भी कुछ लोग कहते हैं। तो उसकी वजह ये है, देखिए 2-3 चीजें। एक तो मैंने कहा कि इमरान खान साहब पे जो केसेस हैं, इमरान खान साहब पे जो केसेस हैं उनके फैसले सितंबर के महीने में होने हैं। अभी आपने देखा जो 7 दिन की उनको मोहलत दी थी, तो मेरा ख्याल है 2-4 दिन और रह गए होंगे, तो वहां पर उनका फैसला ये होना है तौहीन अदालत वाली कि आप तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए। अब देखना है कि खान साहब क्या जमा कराते हैं। तो खान साहब के केसेस के फैसले होने, सितंबर में ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं। फिलहाल तो यही है, क्योंकि इत्तलात है कि उनको पोस्टपोन करने की कोशिशें की जा रही हैं। और इलेक्शन कमीशन किस तरह से काम कर रहा है ये मेरे और आपके सबके सामने, क्योंकि खतरा ये है कि जो 9 के 9 हलकों से खान साहब ने खुद खड़े होने का ऐलान कर रखा था, कागजात नामजदगी जमा हो गए, तो अगर और उनके पाए का कोई लीडर सामने आने से भी डर रहा है, क्योंकि उसकी भी कापे टांग रही है, तो उनको ये पता है कि खान साहब के सामने आके अगर खड़े हो गए, चाहे वो मौलाना हो, चाहे PMLN का कोई हो या इवन पीपल्स पार्टी का हो, तो उसकी तो कोई हैसियत ही नहीं रहेगी ना। मतलब वो तो जीतने का तो सवाल ही नहीं, उसकी तो शायद जमानत जब्त हो जाए ऐसे मौके पर, सारे के सारे वोट। तो इस वक्त तो खान साहब के आगे खड़े होने को कोई तैयार नहीं है। एक तो इंपॉर्टेंस इसकी ये है, अब उसको पोस्टपोन कर दें तो एक अलग बात है। फिर एक और इंपॉर्टेंस है
وہ ویسے تو ریلیٹ نومبر سے کی جاتی ہے، لیکن اس کا متوقع فیصلے ہیں جو کہ سپٹمبر میں ہونے ہیں، یعنی کون نیا آرمی چیف ہوگا۔ اب ایکسٹینشن کی جو بات گردش کر رہی تھی اور ابھی بھی کر رہی ہے، لوگ اس بات سے پیچھے نہیں ہٹے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید چیف آف آرمی اسٹاف ایکسٹینشن لے، لیکن مجھے ذاتی طور پر یہ لگتا ہے جب بھی میں کسی سے بات کرتی ہوں کہ چیف آف آرمی اسٹاف منع کر چکے ہیں کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لیں گے، اور اگر وہ ایکسٹینشن کی طرف جاتے ہیں تو یہ کوئی اچھا فیصلہ نہیں ہوگا۔ لیکن بہرحال دوسرا آرمی چیف کون ہو سکتا ہے اس کا فیصلہ بھی اسی مہینے میں متوقع ہے، تو اس لیے جو ہے ستمبر کو ستمگر کہا جا رہا ہے، اور یہ سپٹمبر نو ڈاؤٹ بڑا امپورٹنٹ ہے، تو آر یا پار والی سچویشن سپٹمبر کے اینڈ میں ہو سکتی ہے۔ میم آج وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے بھی خطاب میں کہا ہے کہ مہنگائی جیسے کہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے، تو جو حکومت ہے انہوں نے کہا تھا کہ مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، اور اگر انہوں نے پہلے ہی وزیر اعظم شہباز شریف کو بتا دیا تھا کہ مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، تو یا تو حکومت چھوڑ دیں یا تو کر لیں، تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یار یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے، اور آئی ریئلی اپریشیٹ۔ وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو شرم نہیں آتی۔ مطلب میں کل سے شہباز شریف صاحب کو سن رہی ہوں، وہ اپنے پسینے پوچھ کے اپنی مجبوریوں کی ایک پوری لسٹ بتا رہے ہیں کہ میں چھینکتا ہوں تو مجھے آئی ایم ایف سے پوچھنا پڑتا ہے، اور میں کروٹیں لوں گا تو مجھے آئی ایم ایف سے پوچھنا پڑے گا، میں نیند سوؤں یا نہیں سوؤں مجھے آئی ایم ایف سے پوچھنا پڑے گا۔ آپ کو تو آپ کے وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں کہ میں سب کچھ بتا چکا تھا، پھر یہ ڈرامے بازی کیوں کر رہے ہیں؟ وہاں پر وہ کہتے ہیں پیٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں تو ان کو تو راتوں میں نیند نہیں آ رہی، جو شہباز شریف صاحب ہیں، وہ میں آپ کو کل بھی بتا چکی ہوں، بھائی ان کو نیند ویسے بھی نہیں آتی، ان کو کوئی پرابلم ہے۔ چلو جی وہ ایک بیماری ہے تو اب بیماری کو کیا ڈسکس کریں، لیکن جو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں نواز شریف صاحب، وہ کہتے ہیں کہ مریم صاحبہ ٹویٹ کرتی ہیں کہ جب ان کو یہ بتایا کہ ہم پیٹرول کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں تو وہ اس کے شدید خلاف تھے، اور انہوں نے کہا کہ اگر یہ بڑھانا ہی ضروری ہی ہے تو جی میں تو اس فیصلے میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں، اور وہ کمرے سے اٹھے اور چلے گئے۔ کہاں چلے گئے وہ پتہ نہیں، بھجے کے پائے کھانے گئے تھے یا سری پائے کھانے گئے تھے یا پتہ نہیں کون سی کھانے کی ڈش کھانے گئے تھے، کیونکہ اس کے علاوہ تو وہ کچھ کرتے نہیں ہے نا۔ ایک بڑے بڑے قصے، ٹائم یہاں پہ کم ہوتا ہے، ورنہ وہ قصے بھی کسی وقت میں آپ کو سناؤں کہ جب لوگ ڈیلیگیشن ان سے ملنے آتا ہے تو انہوں نے خود ہمیں بتایا کہ ہم ایک بزنس کمیونٹی کا کوئی ڈیلیگیشن تھا، وہ کہیں گے ہم میاں صاحب کے پاس گئے، ہم نے اپنے سارے مسائل رکھے، سنتے رہے، کہتے ہیں جی کھانا کھائیں۔ پھر وہ کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھے، ڈائننگ ٹیبل پہ، تو پھر ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ہماری بات سن لو، انہوں نے اپنے کوک کو بلا لیا، اچھا تو یہ تم نے کیسے بنایا، تو اچھا یہ تم نے کیسے بنایا، تو وہ بڑے بڑے پتیلے تو ہم دیکھتے رہیں، تو بہرحال وہ چھوڑیں، ہم بات کہاں سے کہاں نکل جائے گی۔ یہ قوم کو بے وقوف بنا رہے ہیں، اس سے زیادہ تو میں کوئی لفظ بول نہیں سکتی، پھر مسئلہ ہو جاتا ہے، ظاہر ہے براڈ کاسٹ ہو رہی ہے نا یہ چیز، تو وہ گالیاں رہنے دیتے ہیں، وہ گالیاں میں دل میں دے دیتی ہوں، آپ دماغ میں سمجھ لیجیے گا۔ تو یہ قوم کو بے وقوف بنا رہے ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں بنا رہے۔ مطلب آپ کے وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے یہ بات پہلے بتا دی تھی کہ اگر آپ نے حکومت کرنی ہے تو سخت فیصلے کرنے ہوں گے، ورنہ پھر آپ حکومت چھوڑ دیں۔ The choice was yours کہ آپ نے یعنی آپ نے اپنے آپ کو مینٹلی پریپیئر کیا، آپ نے اپنے وزیر خزانہ کی اس ایڈوائس پر، اس سجیشن پر کہ جی آپ یا تو حکومت کریں تو سخت فیصلے کرنے، ورنہ آپ حکومت چھوڑ دیں۔ اب آپ نے کون سے آپشن پہ گئے کہ جی ہم نے حکومت کرنی ہے، کیونکہ اچکنے سلوالی تھی نا، مطلب نہیں اتار سکتے، اب ظاہر سی بات ہے سارا کچھ ہو گیا۔ آپ کی ایک دلی آرزو تھی جو آپ کے زندگی میں ہوتے آپ کے قبول ہو جاتی کہ آپ ایک دفعہ وزیر اعظم کی تختی آپ کی لگ جائے، تو آپ نے وزیر اعظم بننا تھا، آپ نے یہ سجیشن ایکسیپٹ کیا، یہ ایڈوائس ایکسیپٹ کی، یہ پروپوزل ایکسیپٹ کیا کہ ہم مشکل فیصلے کرنے کو تیار ہیں، بس ہمیں وزارت عظمیٰ مل جائے۔ تو اب یہ کس مجبوریوں کا رونا رو رہے ہیں مجھے تو سمجھ میں یہ نہیں آتا، لیکن اس میں نیلے سے دیلا ایک اور ہے۔ آپ نے دیکھا عابد شیر علی جو بڑے عرصے بعد لندن یاترا کر کے واپس آئے، انہوں نے بھی ایک پریس کانفرنس داغ دی۔ انہوں نے پریس کانفرنس میں کیا کہا کہ جی ہم مفتاح اسماعیل سے خوش نہیں ہیں، مفتاح اسماعیل صاحب آپ نے ہمیں حلقوں میں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ تو منہ دکھانے کے قابل تو آپ کی کارکردگی نہیں چھوڑا، منہ دکھانے کے قابل تو میاں نواز شریف صاحب نے آپ کو نہیں چھوڑا کہ خود وہاں پہ لندن جا کے بیٹھ گئے اور اپنے لوگوں کو انہوں نے آگے کر دیا۔ تو یہ جو قوم کو بے وقوف بناتے ہیں، لیکن میں بتاؤں سمن کہ قوم جو ہے نا اب وہ بے وقوف نہیں بننے کی، لٹرلی قوم بے وقوف نہیں بن رہی۔ اب سوشل میڈیا کا دور ہے بھائی، آج عمران خان صاحب نے جو اپنا جلسہ کیا اس میں جو انہوں نے کلپس چلائے، وہ کیا کلپس تھے کہ
جب ہمارا دور تھا اور ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے تھے, عمران خان صاحب نے جو کلپ چلایا ان کا, جب ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے تھے تو یہ کہتے تھے یہ غدار ہے, یہ ملک بیچنے جا رہا ہے, یہ آئی ایم ایف کے آگے ملک کو گروی رکھ رہا ہے, اس کو شرم نہیں آتی, یہ فلاں فلاں, سب کے کلپس چلائے نا کہ ہم تو ایسے پیسہ اکٹھا کر سکتے ہیں, یہ کیا بکواس کر رہا ہے. اور آج کیا کہہ رہے ہیں, ہماری تو مجبوری ہے. تو یہ جو ڈرامے بازی ہے, یہ میرا خیال ہے قوم اب بہت باشعور ہو گئی. سوشل میڈیا ہے, عمران خان کی پوری ایک اویئرنیس کیمپین ہے, وہ تو نوجوانوں کو مخاطب کر کر کے سارے راز تو ان سے اگلوا لیتے ہیں کہ یہ بتاؤ یہ کیا ہو رہا ہے, وہ سارے کے سارے بتا رہے ہوتے ہیں کیا ہو رہا ہے, تو جبھی تو کہتے ہیں کہ باشعور ہیں. اچھا ختم کرتے ہیں, ٹائم زیادہ ہو گیا. ایک بڑے مزے کی بات میں یہ دیکھ رہی تھی, خان صاحب کی نوٹس کر رہی تھی, شاید آپ نے بھی یقیناً نوٹس کیا ہوگا سمن, وہ ہر کہتا ہے نوجوانوں یہ بتانا ہے, نوجوانوں یہ بتانا ہے. مطلب وہ ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہے یوتھ پہ, جس کی پاپولیشن 60 to 64% ہے ہمارے ملک میں. اچھا تو میں کسی سے بات کر رہی تھی, میں نے کہا یوتھ ساری جو 64% یوتھ ہے وہ ساری کی ساری تو خان صاحب کے پیچھے ہے. مجھے آگے سے جواب پتہ ہے کیا آتا ہے, ان کا آپ چھوڑیں 60-64 کو, 51% خواتین ہیں وہ بھی سارے خان صاحب کے پیچھے ہیں. تو المیہ یہ ہے کہ پی ایم ایل این میں دیکھ لیں, پیپلز پارٹی میں دیکھ لیں, جے یو آئی میں دیکھ لیں, کوئی ہینڈسم نہیں ہے. بالکل. اوکے, تھینک یو میم آپ کا وقت دینے کے لیے, بہت بہت شکریہ.